کہ رنج و غم میں بھی مدینے کے طلبگار بنو، کہ رنج و غم میں بھی مدینے کے طلبگار بنو، صاحب شوق بنو، صاحب کردار بنو، صاحب شوق بنو، صاحب کردار بنو، رنج و غم میں بھی مدینے کے طلبگار بنو، کہ یہ جو دنیا ہے دنیا ہے فقط دنیا ہے، یہ جو دنیا ہے دنیا ہے فقط دنیا ہے، آخرت کے لیے اس دے کے طلبگار بنو، جو غم میں بھی مدینے کے طلبگار بنو۔ اور بہت ہی پیارا شعر حاضر کر رہا ہوں، تڑپ کے کہہ دیں یا رسول اللہ، کہ عشق ابو بکر کو صدیق بنا دیتا ہے، عشق ابو بکر کو صدیق بنا دیتا ہے، کچھ بنو یا نہ بنو عاشق سے کار بنو، جو غم میں بھی مدینے کے طلبگار بنو۔ اور حضرات میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں جو جو سرکار طاہر ملت سے محبت رکھتا ہوگا وہ اس شعر پہ خاموش نہیں رہے گا، تڑپ کے کہہ دیں یا رسول اللہ، جب میرے سرکار طاہر ملت مرید کرتے ہیں تو کیا اپنے مرید کو نصیحت دیتے ہیں، شعر حاضر کر رہا ہوں، تڑپ کے کہہ دیں یا رسول اللہ، کہ میرے تاغے کا اعلان بہت ہے روشن، میرے تاغے کا اعلان بہت ہے روشن، واحدی ہو تو بریلی کے طرف دار بنو، واحدی ہو تو بریلی کے طرف دار بنو، جو غم میں بھی مدینے کے طلبگار بنو۔ اور ذرا دیکھیے پورے ہندوستان کے اندر سے جب کوئی پریشان حال ہوتا ہے تو ہمارے پیر و مرشد حضور سرکار طاہر ملت کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے، میرے اللہ تبارک تعالیٰ نے سرکار طاہر ملت کے ہاتھوں میں کیا شفا بخشی ہے، میں شعر حاضر کر رہا ہوں، تڑپ کے کہہ دیں یا رسول اللہ، کہ میرے تاغے کے ہاتھوں میں شفا بستی ہے، میرے تاغے کے ہاتھوں میں شفا بستی ہے، ٹھیک ہونا تو تاغے کے یہ بیمار بنو، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، مسلک اعلی حضرت، جشن غوث الورا، رنج و غم میں بھی مدینے کے طلبگار بنو، صاحب شوق بنو، صاحب کردار بنو، رنج و غم میں بھی مدینے کے طلبگار بنو، کہ میرے تاغی کے یہ
दी है दिखे गोना ए तो तागे के ये बीमार बनो जो गम में भी मदीने के तलब गार बनो साहिब बेशा के बनो साहिब केदार बनो रंजो गम में भी मदीने के तलब गार बनो।